پورا فرمائے گا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شہزادہ غوث العالم تارک السلطنت قطب الکبریٰ محبوب یزدانی میر کبیر سلطان سید وحد الدین سید اشرف جہانگیر سمنانی سامانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سجادہ نشین حضور معین المشائخ ان قریب تشریف لانے والے ہیں. سرکار سید معین الدین اشرف صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ والقدسیہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور صاحب سجادہ حضور صاحب سجادہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ حضور صاحب سجادہ کو تشریف لانے دے. سرکار معین المشائخ کی آمد آمد ہو رہی ہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور صاحب سجادہ حضور معین المشائخ حضور صاحب سجادہ حضور صاحب سجادہ حضور معین المشائخ نعرہ حضور صاحب سجادہ حضور صاحب سجادہ حضور صاحب سجادہ عرس مخدوم اشرف عرس مخدوم اشرف. صلی اللہ علیہ نبی امی والی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم مولائے رحیم مولائے کریم تو اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل یا اللہ حضور تارک السلطنت غوث العالم محبوب یزدانی میر سید احد الدین اشرف جہانگیر سمنانی کے دربار گوہربار میں یا اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرما لے. مولائے رحیم مولائے کریم حضور مخدوم پاک کے دربار گوہربار کی حاضری کو ہمارا مقدر فرما دینا. یا اللہ تو اپنے محبوب کے صدقے و طفیل مخدوم پاک کے سکرے وقت فیل ہم سب کو استقامت کی دین عطا فرمانا. یا اللہ تو ہمیں صراط مستقیم پر استحکام عطا فرمانا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وقت فیل ہم سب کو نماز پنجگانہ کی پابندی عطا فرمانا. یا اللہ تو ہم سب کو نماز پنجگانہ بجماعت ادا کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمانا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وقت فیل ہم سب کو تیرے کلام صادق قرآن کریم کا سچا اور پکا پیروکار بنا دینا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وقت فیل ہم سب کو تلاوت کلام پاک کی توفیق رفیق عطا فرمانا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وقت فیل تعلیم قرآن پر ہمیں عمل کی توفیق رفیق عطا فرمانا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وقت فیل تعلیم قرآن کو عام کرنے کی ہمیں توفیق رفیق عطا فرمانا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وقت فیل ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دینا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وقت فیل ہمارے قلب کی سیاہی کو دور فرما دینا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وہ طفیل ہمارے خالصینوں کو ایمان کے نور سے معمور فرما دینا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وہ طفیل ہمارے خالصینوں کو عشق رسول کا مدینہ بنا دینا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے سکرے وہ طفیل ہماری پیشانیوں میں سجدے کی طرف پیدا فرما دینا. یا اللہ تو ہمارے مخدوم پاک کے سکرے وہ طفیل ہمارے معاشرے سے جہالت کو ختم فرما دینا, گمراہی کو ختم فرما دینا, بے دینی ختم فرما دینا, عریانیت کو ختم فرما دینا. یا اللہ تو مخدوم پاک کے صدقے وقفیل ہمارے معاشرے کو نشے کی لانت سے پاک فرما دینا. یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے وقفیل یا اللہ کرونا وبا میں جو لوگ بیمار ہیں یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے وقفیل انہیں شفا عطا فرمانا, شفا کاملہ واجلہ عطا فرمانا, شفا کلی عطا فرمانا, تمام جسمانی بیماریوں سے نجات عطا فرمانا, صحت و سلامتی عطا فرمانا. یا اللہ ہمارے گھروں میں ہمارے ملک ہندوستان میں جو لوگ بھی کرونا کی زد میں ہیں کرونا وبا سے متاثر ہیں سب کو شفا کاملہ واجلہ عطا فرمانا, شفا کلی عطا فرمانا. یا اللہ تم مخدوم پاک کے صدقے و طفیل جو مرحومین ہیں یا اللہ تم ان کی مغفرت فرما دینا, ان کی قبروں پر انوار و تجلیات کی بارش فرمانا, ان کی قبروں کو تحت نگاہ نور سے معمور فرمانا, ان کی قبروں پر انوار و تجلیات کی بارش فرمانا, ان کی روح کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا.
فرمانا، کل روز قیامت اپنے محبوب کی شفاعت سے مالا مال فرمانا۔ یا اللہ تو مخدوم پاک کے صدقے و طفیل بے روزگاروں کو صاحب روزگار فرما دینا۔ یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے و طفیل بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد عطا فرما دینا۔ یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے و طفیل جو بہنیں بیٹیاں ہمارے گھروں میں ہیں انہیں غیب سے اچھا رشتہ عطا فرما دینا۔ یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے و طفیل جو مقروض ہیں بارے قرض سے دو چار ہیں، یا اللہ ان کے قرض کی ادائیگی کی سبیل پیدا فرما دینا۔ یا اللہ تم مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہمارے گھروں میں خیر و برکت نازل فرمانا، آفتوں کو بلاؤں کو مصیبتوں کو دور فرما دینا۔ یا اللہ تم مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہم سب کو جملہ آفات ارضی و سماوی سے محفوظ فرمانا۔ یا اللہ تم مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہم سب کے رزق میں علم میں عمل میں برکتیں عطا فرمانا۔ یا اللہ تم مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہمارے ملک ہندوستان میں امن و امان عطا فرمانا۔ یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہمارے ملک ہندوستان کی جملہ آفات ارضی و سماوی سے حفاظت فرمانا۔ یا اللہ تو مخدوم پاک کے صدقے و طفیل مولا ہماری تمام جائز تمناؤں کو پورا فرما دینا۔ یا اللہ تو مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہماری ظاہری اور باطنی پریشانیوں سے ہم سب کو نجات عطا فرما دینا۔ یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہماری خالی جھولیوں کو گوہر مراد سے بھر دینا۔ یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہماری خالی جھولیوں کو گوہر مراد سے بھر دینا۔ یا غوث العالم آپ کے دربار میں جو آپ کے زائر حاضر آئے ہیں، جو زائرین آپ کی بارگاہ کرم میں حاضر آئے ہیں، حضور اپنے کرم سے انہیں مالا مال فرما دیجئے گا، اپنے کرم سے انہیں مالا مال فرما دیجئے گا، اپنے کرم سے انہیں مالا مال فرما دیجئے گا۔ یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے و طفیل ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ کرم میں قبول فرما لینا۔ مولا مخدوم پاک کے صدقے و طفیل یا اللہ حالات کو معمول پر فرما دینا۔ یا اللہ حالات کو معمول پر فرما دینا۔ یا اللہ مخدوم پاک کے صدقے و طفیل جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ تو علیم و خبیر ہے، مولا مخدوم پاک کے صدقے و طفیل غوث العالم کے صدقے و طفیل مولا ان سب کی تمام پریشانیوں سے انہیں نجات عطا فرما دینا، ان سب کی تمام پریشانیوں سے انہیں نجات عطا فرما دینا، ان سب کی تمام مشکلات کو آسان فرما دینا، ان سب کے تمام معاملات کو حل فرما دینا۔ مولا مخدوم پاک کے فیضان سے ہمیں مالا مال فرمانا۔ تجھے فضل کرتے نہیں لگتا بار، نہ ہو تجھ سے مایوس امیدوار، ہر قیامت بدرد امیدوار، برنا گردت تانے عبد مدعا، اے شفع زمانہ زمانہ مدد نما، درہائے بستراز قلید کرم کشا، اشرف نہنگ دریا دریا بسینہ دارد، دشمن ہمیشہ پرغم بذکر دوست دارد۔ یا سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ادھر بھی ایک نظر کر دو مٹے ساری پریشانی، یا سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ادھر بھی ایک نظر کر دو مٹے ساری پریشانی، برائے پنجتن یا سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ادھر بھی ایک نظر کر دو مٹے ساری پریشانی۔ لخمسۃ مکفی بها حر الوباء الحاتمہ المصطفی والمرتضی وابناهما والفاطمہ، لخمسۃ مکفی بها حر الوباء الحاتمہ المصطفی والمرتضی وابناهما والفاطمہ، لخمسۃ مکفی بها حر الوباء الحاتمہ المصطفی والمرتضی وابناهما والفاطمہ۔ قال الله تعالى في شان حبيبه الكريم، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا مخدوم ہے اور خادم ہے ہم، یہ غلامی کا رشتہ سلامت رہے، یہ غلامی کا رشتہ سلامت رہے۔ ہم غلاموں کے دل کی آواز ہے، آپ کا پیارا
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.